السلام علیکم. وعلیکم السلام. میں چاہ یہ بتائیں کہ آپ یو ایس سے آئے ہیں تو کیسا لگا مالم جبہ، کیسا لگا اور ہمارے پشتون لوگ کیسے لگے آپ کو؟ مالم جبہ بہت خوبصورت ہے، ٹھنڈا ذرا زیادہ ہے، ہیٹنگ کا انتظام آپ لوگوں کو ذرا تھوڑا کرنا پڑے گا یہاں پہ، بٹ اٹس ویری بیوٹیفل. یہاں کی جو سینریز ہیں وہ بریتھ ٹیکنگ ہیں، یقین نہیں آتا یہ پاکستان ہے، سوئٹزرلینڈ یا کسی یورپین اسکی ریزورٹ سے کم نہیں ہے. تو ہمیں تھوڑی سی ڈیولپمنٹ کی ضرورت ہے بس، کہ ہم وہ فیسلٹیز پیدا کریں یہاں پہ، اچھے ہوٹلز، اچھے فیسلٹیز، گرم پانی، اچھی ہیٹنگ، باقی کچھ کوئی بھی کمی نہیں ہے. اور پٹھان اور ان کی ہاسپٹیلٹی دنیا میں مشہور ہے، پٹھانوں سے زیادہ مہمان نواز لوگ میں نے زندگی میں کہیں نہیں دیکھے. اچھا یہ بتائیں کہ آپ باہر جو ٹورزم اس کو کیا پیغام دینا چاہو گے؟ میں آئی وانٹ ٹو سے ٹو دوز واچنگ فورنرز اور اوورسیز پاکستانیز کہ پلیز آپ نیوز اور پروپیگینڈا، نگیٹو پبلسٹی پاکستان کے بارے میں دیکھ کے جج مت کریں. پاکستان ایک بہت خوبصورت لوگ ہیں اور یہاں کے لوگ بہت ویلکمنگ ہیں، وہ ٹورسٹ اور مہمانوں سے بہت خوش ہوتے ہیں، خاص طور پہ خیبر کے لوگ. تو آ کے دیکھیں اور محسوس کریں کہ پاکستان کیا کنٹری ہے اور کیا یہاں پہ پوٹینشیل ہے ہم لوگوں کے لیے آگے بڑھنے کا. سو آئی جسٹ وانٹ ٹو سے دیٹ کم اینڈ انجوائے، اسپیشلی ٹو پاکستانیز، آپ کا یہ اپنا ملک ہے، ڈرے مت، آئیں اور گھومیں پھریں اور ذرا دیکھیں کہ کتنے خوبصورت ہیریٹیج اور کلچر سے آپ لوگ بلانگ کرتے ہو.